الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم مغفرة ورزق كريم. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله الغالية، ألا إن سلعة الله الجنة، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیوں، اللہ کے دین کی بات کو بہت دھیان کے ساتھ سنا کرو. اللہ کے دین کی بات کو دھیان کے ساتھ سننا یہ کانوں کا وظیفہ ہے، اور دل سے ماننا یہ دل کا وظیفہ ہے. جیسا سنو گے ویسا سناؤ گے، جیسا سمجھو گے ویسا سمجھاؤ گے. جب اللہ ایسا فرماتے تھے، آدمی جتنا اس کام سے متاثر ہوگا دوسروں کو اتنا ہی متاثر کرے گا. اللہ کے دین کی بات کو بہت جان کے ساتھ سننا یہ قرآن کا حکم ہے. اگر ہمارا سننا صحیح ہوگا تو ہمارا عمل کرنا صحیح ہوگا. سننا عمل سے پہلے ہے، جیسے وضو نماز سے پہلے ہے. یہ وضو صحیح ہے تو نماز صحیح ہے، اور نماز کا درجہ دین میں اتنا بڑا ہے جتنا کہ آدمی کے بدن پہ سر کا حصہ. کہ سر کے بغیر انسان نامکمل ہے، کہ نماز کے بغیر دین نامکمل ہے. ہم اللہ کی دین کی بات کو اس طریقے پر سنیں جس طرح صحابہ نے اللہ کے نبی سے سنا. کہ سننا صحیح ہوگا تو عمل کرنا صحیح ہوگا، عمل کرنا صحیح ہوگا تو ہماری دعوت صحیح ہوگی. اے محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، میرے ان بندوں کو خوشخبری سنا دو، بشارت دو. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بشارت ہے میرے ان بندوں کو جو دین کی بات کو دل کے کانوں کے ساتھ سنتے ہیں. ایک گوش ہے یہ دل اور ایک گوش ہے یہ دل. ایک جانوروں کے کان اور ایک انسانوں کے کان. کہ جانوروں کے کان میں آواز پڑتی ہے لیکن جانور بات سمجھتا نہیں. کہ اللہ کے دین کی بات کو دل کے کانوں کے ساتھ سننا ہے. صحابہ فرماتے تھے کہ ہم نے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وتعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اس بات پر بیعت فرمائی تھی کہ یا رسول اللہ، ہم تو آپ کی باتوں کو سنیں گے اور آپ کی باتوں کو مانیں گے. من شکر محمد رحم، خوشگواری کے اندر بھی مانیں گے، ناگواری کے اندر بھی مانیں گے. بایعنا علی نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعۃ. کہ ہم نے تو اللہ کے نبی کے ہاتھ پر بیعت فرما لی ہے کہ آپ بھی سنیں گے، آپ کی مانیں گے. اچھے حالات میں بھی سنیں گے اور ناگواری کے حالات میں بھی سنیں گے، اور اچھے حالات میں مانیں گے، ناگواری کے حالات میں مانیں گے. ہم ایسا فرماتے تھے، ماننا ہدایت ہے، منوانا جہالت ہے. کام کرتے کرتے ماننا آ جائے، مانتے رہو مانتے رہو، مانتے رہو مانتے رہو. یہ ہماری کام کی بنیادیں ہیں. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت کا تعلق اطاعت کے ساتھ رکھا ہے. اطاعت ہوگی تو ہدایت آئے گی،
کہ بغیر اطاعت کے ہدایت نہیں ملتی، کہ ماننا ہدایت ہے منوانا جہالت ہے۔ اے محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، آپ میرے ان بندوں کو خوشخبری سناؤ جو دین کی بات کو دل کے تاروں کے ساتھ سنتے ہیں۔ فبشر عباد الذین یستمعون القول، سیما کہتے ہیں کان سے سننا، استماع کہتے ہیں دل کے کانوں سے سننا۔ الذین یستمعون القول، کہ دین کی بات کو دل کے کانوں کے ساتھ سنتے ہیں، خالی سنتے نہیں بلکہ اطاعت کے ساتھ سنتے ہیں، کہ سننا عمل کی نیت سے ہوتا ہے۔ فیتبعون احسنا، فا تعقیب مع الوسط کے لیے آتے ہیں، کہ دین کی بات کو سننے کے بعد اس پر عمل کرتے ہیں احسن طریقے پر، اتباع احسن، اچھی شکل سے کام کرتے ہیں، کہ دین کی بات کو سننے کے بعد نماز کی اچھی شکل اختیار کرتے ہیں، کہ نماز کی اچھی شکل ہو جس سے اللہ کی بارگاہ میں نماز مقبول ہو جائے، دین کی اچھی شکل ہو تاکہ آدمی دین کے کام میں مستقیم رہے، دین کے کام میں استقامت کے ساتھ چلے، اس کو عربی میں اتباع احسن بولتے ہیں، کہ دین کو خوبصورت انداز میں کرنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں عبادت میں کثرت مطلوب نہیں ہے، اللہ کے عبادات میں حسن مطلوب ہے، عبادات میں حسن مطلوب ہے اور عبادات میں اعتدال مطلوب ہے۔ الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، زندگی کو اللہ نے پیدا کیا، موت کو اللہ نے پیدا کیا، یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی قدرتیں ہیں، زندگی اور موت، کہ زندگی اللہ ہی دے سکتا ہے اور موت اللہ ہی دے سکتا ہے۔ اللہ نے زندگی دی، اللہ نے موت دی، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا امتحان لیتا ہے کہ تم میں سے بہت اچھے عمل کر کے میرے پاس آتا ہے۔ احسن عمل، عمل کے حسن، حسن تدبیر، حسن عمل، ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ، یہ عمل کی کوئی نہ کوئی اچھی شکل اختیار کرنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دو انسانوں کے بارے میں فرمایا ہے، یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی، اولئک الذین ھداهم اللہ واولئک هم اولو الالباب، یہی لوگ عقل مند ہیں، کہ دھیان سے دین کی بات کو سننے والا، دین کی بات کو سن کر اطاعت کرنے والا، یہ مجمع اللہ کی بارگاہ میں ہدایت یافتہ مجمع ہے اور عقل مندوں کا مجمع ہے۔ الباب جمع ہے لب کی، اور لب ایسی عقل جو کہتے ہیں جو عقل چالاکی سے خالی ہو، جس عقل میں چالاکی نہ ہو اس کو عربی میں لب کہتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تقوی اختیار کرنے سے عقل کو روشنی ملتی ہے، کہ دین کی بات کو دھیان سے سنو گے، عمل کے ذریعے سے سنو گے، تو زندگی میں تقوی آئے گا، اور متقین کے عقل میں اللہ روشنی دیتا ہے۔ فَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، کہ عقل مند لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے ہیں۔ جب عقل میں نور آ جاتا ہے اور عقل میں خوف آ جاتا ہے تو آدمی آزاد نہیں ہوتا بلکہ آدمی پابند ہوتا ہے۔ حضرت فرماتے تھے ہمارا کام شان سازی کا نہیں ہے بلکہ ہمارا کام تو شان سوزی کا ہے، کہ شخصیت بنانے کا کام نہیں ہے، اپنے آپ کو مٹانا ہے۔ ہمارے یہاں کانٹوں کے سر ہیں، پھولوں کے سر نہیں ہے، کہ دعوت کا کام میں وراثت نہیں ہے، ہمارے کام میں تو قربانی ہے، کہ دین کا کام امانت بھی ہے نعمت بھی ہے۔ کہ نعمت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی نعمت کی قدر کرے، دین کے کام میں اپنے آپ کو لگاوے، اپنی صلاحیت اور اپنا جان اور اپنا مال دین کی محنت میں لگانا، یہ اللہ کی نعمت ہے، امانت ہے، کہ امانت کی حفاظت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو ذمہ داریوں کی پوری کرنے کی جگہ بنائی ہے، کہ آدمی ذمہ داری کو امانت داری کے ساتھ پوری کرے، کہ جان اللہ کی امانت ہے، مال اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت ہے۔ اور اللہ قرآن میں فرماتے ہیں اِنَّ اللَّهُ يَأْمُرُكُمْ أَن تُؤَدُّوا الْأَمَانَاتِ إِلَىٰ أَهْلِهَا، اللہ تم کو حکم فرماتا ہے کہ تم امانت کو امانت کے اہل والوں کے حوالے کر دو۔ اللہ نے دین کی امانت ہمیں دی ہے، اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، امانت کی تفسیر امام رازی نے کی ہے،
کہ قرآن کریم کی تبلیغ کی ذمہ داری اللہ نے آسمانوں کو پیش کی، زمینوں کو پیش کی، تمام اس سے عاجز ہو گئے، انسان نے اس ذمہ داری کو لے لیا کہ امانت کا مفہوم بہت اونچا ہے، کہ دین کی محنت ہر ایک کی ذمہ داری ہے، ہر فرد امت پوری امت کا ذمہ دار ہے اور پوری امت ہر فرد امت کی ذمہ دار ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے امانت کا مفہوم بنایا، قد افلح المؤمنون والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون، ایمان والوں کی علامت بتائی کہ ایمان والے کامیاب ہوں گے جو اللہ تبارک و تعالی کی امانت کی اور اللہ کے عہد کی رعایت کرتے ہیں۔ اللہ نے جو مسلمانوں سے ذمہ داری دی ہے، الست ربکم قالوا بلا، اس کی ذمہ داری کو پورا کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم مکہ المکرمہ، جب آپ نے مکہ المکرمہ کو فتح کیا، بلکہ مکہ المکرمہ کے فتح کرنے کے پہلے جس وقت آپ مکہ میں تھے تو بیت اللہ کی چابیاں بنو شیبہ کے پاس رہتی تھی۔ بنو شیبہ، بنو شیبہ عرب کا ایک قبیلہ ہے، اور وہ لوگ بطور تبرک کے ہر پیر اور ہر جمعرات کو بیت اللہ کا دروازہ کھولتے تھے۔ عثمان بن طلحہ بنو شیبہ کے ایک فرد ہے، ان کے پاس بیت اللہ کی کنجی تھی، وہ کنجی برادر تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب مکہ میں تھے تو آپ کعبۃ اللہ میں تشریف لے گئے، تو عثمان بن طلحہ نے کعبۃ اللہ کی چابی سے تالا بند کر دیا۔ آپ نے کہا تالا کھولو، مجھے نماز پڑھنی ہے۔ عثمان نے کہا میں تالا نہیں کھول سکتا۔ تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وسلم فرمایا، اے بنو شیبہ، وہ کیسا دین ہوگا کہ بیت اللہ کی چابی میرے پاس ہوگی اور میں جس کو چاہوں گا دوں گا؟ عزائم تھے بدل، وہ کیسا دن ہوگا کہ بیت اللہ کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی، میں جسے چاہوں گا دوں گا؟ عثمان بن طلحہ نے کہا، وہ دن قریش کے لیے بڑا ذلت اور رسوائی کا دن ہوگا۔ آپ نے کہا، نہیں، وہ دن قریش کے لیے بڑی عزت کا دن ہوگا۔ آپ صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم مکہ المکرمہ جب فتح ہوا تو آپ آئے بیت اللہ میں، تو بیت اللہ میں تالا تھا۔ بازاری کو فرمایا، بیت اللہ کی چابی کس کے پاس ہے؟ عثمان کے پاس ہے، کہ چابی کو لے کر آؤ، مجھے بیت اللہ میں نماز پڑھنی ہے، مناجات کرنی ہے، اللہ کے سامنے گریہ زاری کرنی ہے، کہ بیت اللہ تو ساری عبادات کا مرکز ہے۔ والی رضی اللہ تعالیٰ نے عثمان بن طلحہ کو تلاش کرتے کرتے ایک جگہ پر پکڑ لیا، کہا چابی دے دو کہ میں نہیں دوں گا، تو ان سے زبردستی چابی چھینی۔ تو عثمان نے کہا، چابی تو لے جا، لیکن چابی امانت ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چابی کو لے کر آئے اور تالا کھولا۔ آپ صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم اور پوری صحابہ کی جمع جتنے بھی تھے، سب نے بیت اللہ میں اللہ کے سامنے نماز پڑھی، مناجات کی، گریہ زاری کی، تلاوت کلام پاک کیا۔ جب بیت اللہ سے باہر آئے تو بنو قریش کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ، چابی ہمیں دے دو۔ ازہاری نے کہا، اللہ کے نبی، چابی ہمیں دے دو۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا تھے، ان کی ذمہ داری سقایا کی، حاجیوں کو پانی پلاتے تھے۔ ارے بہت بڑی بات تھی ذمہ داری حاجیوں کو پانی پلانا، تو فرمایا، سقایا کی ذمہ داری میری ہے، تو حجابہ کی ذمہ داری بھی مجھے دے دو، میرے بیت اللہ کی چابی میرے پاس رہے گی، یہ خاندانی چیز تھی۔ آپ نے کہا، نہیں نہیں، عثمان بن طلحہ کو بلاؤ۔ عثمان بن طلحہ اسلام میں داخل نہیں ہوئے، یہ ذمہ داری کو پورا کرنا ہے۔ عثمان بن طلحہ آئے اور آپ نے کہا، عثمان، لو چابی، خذوها خالدۃ طالدۃ لا یأخذها منکم الا ظالم، یہ چابی ہمیشہ ہمیشہ تمہارے خاندان میں قیامت تک رہے گی، الا کہ تم پر کوئی ظالم تمہارے پاس سے چھین لے۔ اللہ نے قرآن کریم کی آیت بھیجی، نبی دی، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها، کیونکہ انہوں نے ظاہری طور پر کہا تھا، علی، یہ تو امانت ہے، تو اللہ نے ایک مشرک کی زبان کے لفظ کی رعایت فرما کر میرے نبی کو فرمایا، امانت کو واپس کر دو۔ عثمان بن طلحہ کے ہاتھ میں چابی آئی ہے، دل میں اللہ نے اسلام کی محبت دے دی اور کلمہ پڑھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ جو دین کے کام کے ساتھ دین کی ذمہ داری کو پورا کرے گا، اس کی زندگی کو دیکھ کر لوگ اسلام قبول کریں گے، یہ زندگیاں ہدایت پر پڑے گی۔ اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون، کہ نبیوں کی باتوں کو مانو
کہ نبیوں کی زندگی میں دو باتیں ہیں، ایک تو وہ دعوت کا معاوضہ تم سے نہیں مانگتے، لا اسألكم علیہ اجرا ان اجری الا علی رب العالمین، کہ دین کی محنت کا معاوضہ تم سے نہیں مانگتے، اور وہ جماعت مقتدی کی جماعت ہے، جیسی ان کی زندگی ہے ویسا ان کا عمل ہے، ان کا قول جیسا ہے ویسا ان کا عمل ہے. حضرت ایسا فرماتے تھے کہ میں مولانا گنگوہی کو دیکھ رہا ہوں کہ ان کا حال اور قول دونوں ایک جیسا ہے، جیسا ان کا حال ہے ویسا ان کا قول ہے. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا، اس سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو عملی زندگی کو بناتے ہوئے لوگوں کو اللہ کی طرف بلا رہے. اے محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کرو، خود بھی نماز پر جمو، وَأَمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا، اے محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنے متعلقین کو، اپنے گھر والوں کو نماز کی ترغیب دو، نماز کی دعوت دو، لیکن خود بھی نماز پر جمو. کہ عمل کرتے ہوئے تبلیغ جو ہوتی ہے اس کا اثر ہوتا ہے. انبیاء علیہ السلام کی زندگی عمل والی تھی، عمل والی تھی، تو عمل کے ساتھ میرے بھائیو بات کو سننا ہے، عمل کے ساتھ بات سنیں گے اللہ دلوں میں اتارے گا. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ میں رہتے تھے، اور ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک شام میں رہتے تھے. سلمان فارسی پر ابو درداء نے خط لکھا. زمانے جاہلیت میں دونوں دوست تھے، اور اسلام میں داخل ہونے کے بعد دوستی میں اور بھی تبدیلی آئی، محبت بڑھ گئی. تو ابو درداء نے سلمان فارسی کو خط لکھا، سلمان مدینہ چھوڑو، ملک شام آ جاؤ، کہ ملک شام کی زمین بڑی خوبصورت ہے، وہاں کی ہوا بڑی معتدل ہے، بڑے بڑے باغات ہیں انگور کے بھی زیتون کے بھی، اور ملک شام انبیاء کا مسکن بھی ہے اور انبیاء کا مدفن بھی ہے، نبیوں کے رہنے کی بھی جگہ ہے اور نبیوں کے دفن ہونے کی بھی جگہ ہے، اور ملک شام کی ہوا بڑی معتدل ہے. قرآن کریم میں اللہ نے جگہ جگہ پر بارکنا کا جو لفظ استعمال کیا ہے اسے سرزمین شام مراد ہے. سلمان فارسی مدینے کے تھے اور حجاز میں کھجور کے سوا کچھ نہیں تھا، کہ سلمان مدینہ چھوڑو ملک شام آ جاؤ، کہ ملک شام کی زمین بڑی قیمتی ہے. تو سلمان فارسی نے حضرت ابو درداء کو خط کا جواب دیا، ابو درداء کوئی زمین کسی انسان کو قیمتی نہیں بناتی، آدمی کی قیمت تو اس کے عمل سے ہوتی ہے. اللہ کی بارگاہ میں وہ انسان قیمتی بنے گا جس کی زندگی عمل والی ہو. اعملوا فسیر اللہ عملکم، عمل کرو اللہ تمہارے عملوں کو دیکھ رہا ہے. کہ کوئی زمین کسی انسان کو قیمتی نہیں بناتی، آدمی کی قیمت تو اس کے عمل سے ہوتی ہے، اس کی زندگی سے ہوتی ہے. پھر حدیث سے بات پڑی، من بدل به عمله لم يسرع به نسبه، جس آدمی کو اس کا عمل اس کو نیچے گرا دے، اس کی برادری اس کو آگے نہیں بڑھا سکتی. کہ تبلیغ کا مقصد زندگیوں میں عمل ہے. صحابہ فرماتے تھے سمعنا و اطعنا، اور مشرکین فرماتے تھے سمعنا و عصینا. یہودی کہتے سمینا و عصینا، ہم تو بات سنیں گے لیکن نافرمانی کریں گے. صحابہ فرما دیتے ہم تو اطاعت کے ساتھ بات سنیں گے. کہ عمل کی نیت کے ساتھ بات کو سننا. سب وقاص کی جماعت اللہ کے راستے میں جا رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک عمر فاروق نے جماعت کی ہدایت کی بات کی، روانی کی بات میں فرمایا اسعد تم کو یہ بات دھوکے میں نہ ڈالے کہ تم اللہ کے نبی کے ماموں ہو، بلکہ تم اللہ کے راستے میں جا رہے ہو تو اپنے آپ کو بھی عمل کا عادی بنانا، اور اپنے ساتھیوں کو بھی عمل کا عادی بنانا، اپنے آپ کو بھی خوبی کا عادی بنانا اور اپنے ساتھیوں کو بھی خوبی کا عادی بنانا. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قربانی میں سب سے بڑی چیز عمل کو دیکھا جاتا ہے، کہ ہماری زندگیاں عملی بنے، کہ عمل کی زندگی، زندگی عملی اس وقت بنتی ہے جبکہ آدمی کے اندر کا ایمان مضبوط ہوتا ہے. اندر کا ایمان مضبوط ہوگا تو زندگی عملی ہوگی. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وسلم نے ایسا ایمان اللہ سے مانگا جو دل کی رگ رگ میں چھا جائے. اللہم انی اسألک ایمانا یباشر قلبی، یا اللہ میں تو ایسے ایمان کا سوال کرتا ہوں جو ایمان میرے دل کی رگ رگ کے اندر چھو جاوے، دل کی رگ رگ کو پکڑ لے. کہ دل کی رگ رگ میں، دل کی رگ رگ یہ کہے اللہ سے ہوتا ہے. حضرت ایسا فرماتے تھے
ہماری زبان یہ کہتی ہے اللہ سے ہوتا ہے، اگر ہماری زبان کے بول جو ہم زبان سے توحید کے بولتے ہیں اگر دل کی گہرائی میں اتر جاوے تو اللہ کی قسم ہمارا دین ساتوں آسمان اور ساتوں زمین سے بھی زیادہ قیمتی بن جائے گا۔ کہ دل میں اللہ کی توحید کو اتارا، توحید رب تعالی کہ توحید تو تمام عبادات کی جڑ ہے، تمام عبادات کی بنیاد اللہ کو بولنا ہے، ایک اللہ کو بولنا، ایک اللہ کو بولنا یقین۔ آپ نے دیکھی جلیبی، ہر ایک انسان جلیبی کھاتے ہیں، فصل میں تو بہت کھاتے ہیں صبح میں، جلیبی سوکھ جائے تو بھی میٹھی، پر جلیبی تر و تازہ ہو تو بھی میٹھی، کہ جلیبی نے شکر کو چوس لیا ہے، سمجھتا ہوں کہ جلیبی نے شکر کو چوس لیا ہے۔ اے اللہ میں ایسا ایمان کا سوال کرتا ہوں، یباشر قلبی جو میرے دل کی رگ رگ کو چوس لے لے۔ اسے ابن عمر سے پوچھا گیا، الصحابہ یضحکون، کہ صحابہ کرام ہنستے تھے؟ ابن عمر نے فرمایا نعم، صحابہ کرام ہنستے تھے، ولكن والايمان في قلوبهم اعظم من الجبال، کہ صحابہ کرام کا ایمان ہنسنے کے وقت پہاڑوں سے زیادہ وزنی تھا اور پہاڑوں سے زیادہ بھاری تھا۔ یہ صحابہ کی ایمان کی کیفیت تھی، ایمان کو بیان کرو ایمان کے علامتوں کے ساتھ تاکہ سننے والوں کو اپنے ایمان کی کمزوری کا احساس ہو کہ میرے ایمان کی کمی کیا ہے۔ ایک صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ مل ایمان، ایمان کیا ہے؟ تو میرے نبی نے فرمایا، اذا سرت حسنتک واذا ساءت سیئتک فانت مؤمن، جب تجھے نیکی کر کے خوشی ہو اور گناہ کر کے رنج ہو سمجھ تو پکا مومن بن چکا۔ کہ نیکی کر کے خوشی ہو، نماز پڑھنے کی خوشی ہو، اللہ کے راستے پہ نکلنے کی خوشی ہو، قرآن کی تلاوت کی خوشی ہو، اللہ کے ذکر کی خوشی ہو، علماء کی صحبت میں بیٹھنے کی خوشی ہو، اذا سرت حسنتک واذا ساءت سیئتک، جب نیکی کر کے خوشی ہو اور گناہ کر کے رنج ہو، فانت مومن، تیرا ایمان کامل ہو چکا، تو مومن ہے۔ حضرت اللہ صاحب فرماتے تھے، جب گناہ کر کے رنج نہیں ہوگا، کہ گناہ کرنے کے بعد ندامت نہیں ہوئی تو صغیرہ بھی کبیرہ بن جائیں گے، کہ گناہ کر کے ندامت نہیں ہوئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی کی وسلم فجر کی نماز کے بعد نکلے تو راستے میں حارث کی ملاقات ہوئی۔ آپ نے پوچھا، کئی کو حارث کئی کو اسما، تو یہ حارثہ، دو روایت ہے، حارث بھی کہ حارثہ بھی ہے، تو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وسلم، اصبحت مؤمنا حقا، میں ایمان کی حالت میں صبح کی۔ تو آپ نے پوچھا، حارثہ، ہر چیز کی کوئی نہ کوئی حقیقت ہے، وما علامت ایمانک، تمہارے ایمان کی نشانی کیا ہے، تمہارے ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ایمان کا امتحان لیتے تھے، یا رسول اللہ میرے ایمان کی نشانی یہ ہے، عذبت نفسی من الدنیا، کہ میں اپنے دل کو دنیا سے بے ربط کر دیا ہے، کہ میرے دل میں دنیا کی محبت نہیں ہے، میں اپنے دل کو دنیا سے پاک کر دیا ہے۔ سب سے بنیادی چیز دلوں کو بنانا ہے، کہ دل میں ایک اللہ کا تعلق آ جائے، اللہ کے علاوہ دل میں کوئی نہ ہو۔ ارے یعقوب علیہ السلام بنی اسرائیل کے سب سے پہلے پیغمبر، یعقوب علیہ السلام کا نام ہی اسرائیل ہے، یعقوب علیہ السلام تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں، اور تہجد کی نماز نفل نماز ہوتی ہے، فرض نہیں ہوتی۔ سامنے یوسف علیہ السلام سوئے ہوئے ہیں، یوسف علیہ السلام کا حسن، حسن یوسف دمے عیدہ یدے ویدہ داری آچے ہما خوبہ دارت تو ترخا داری، یہ تو محمد عربی صلی اللہ تبارک وتعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں کہا گیا۔ اللہ نے ہر نبی کو بڑے بڑے کمالات دیے، محمد صلی اللہ تبارک وتعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ نے جامع الکمالات بنایا۔ اللہ نے حسن کو تقسیم کیا، تو آدھا حسن اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیا، اور آدھا حسن پوری دنیا کی انسانی میں تقسیم کیا، کتنے جمیل ہوں گے۔ یعقوب علیہ السلام کی نظر نماز میں بیٹے پر پڑی، تہجد میں، تفسیر مذہبی میں روایت کی ہے، ابن کثیر کے اندر بھی ہے، یعقوب علیہ السلام کی نظر تہجد میں اپنے بیٹے پر پڑی، بیٹا حسین۔ جب زلیخا پر تہمت آئی، زلیخا پر تہمت تو نہیں تھی، جب زلیخا نے سنا کہ میرے پورے مصر کے بازار میں میرے بدنامی کے تذکرے ہو رہے ہیں، کہ مالکن اپنے غلام کے ساتھ، تو اس نے تدبیر کی، تمام عورتوں کی اپنے محل میں دعوت کی کہ ان کو پتا چلے یوسف کیسے حسن حسن والے ہیں، ہر ایک عورت دھوکے میں پڑ سکتی ہے۔
اس نے جب سنا مکر ہو کہ میرے بارے میں مکر ہو رہا ہے، لوگ باتیں کر رہے ہیں، تو سارے مصر کی عورتوں کی دعوت کی، فلما سمعت بمكرهن ارسلت اليهن واعتدت لهن متكئا واتت كل واحده منهن سكينا. دعوت کرنے کے بعد ہر ایک کے سامنے میز رکھی اور ہاتھ میں چھری دی اور پھل دیے تاکہ پھل کھاتی رہے. ان کو پتا نہیں کیوں بلایا ہے. جب عورتیں پھل کو دے کر پھل کو کاٹنے لگی، اچانک حضرت زلیخا نے یوں کہا، یوسف علیہ السلام فرمایا یوسف نکلئے. یوسف علیہ السلام کو پتا نہیں کہ مجھے کیوں بھائی بلاتے ہیں، کیونکہ وہ غلام تھے. وقالت اخرج علیہن. جب یوسف علیہ السلام گھر سے نکلے باہر سے باہر، وہاں کی عورتوں نے دیکھا، فلما رأینہ اکبرنہ وقطعن ایدیہن وقلن حاش للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم. انہوں نے اپنے ہاتھوں کو کاٹ دیا یوسف کو دیکھتے ہی. کیا ہے یہ؟ تو کوئی انسان نہیں ہے. ما حاش للہ بشرا ان ھذا الا ملک کریم. یہ تو کوئی معزز فرشتہ ہے. اور ان کو پتا ہی انگلیاں کٹ گئی، خون بہ گیا نیچے. معاشہ فرماتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کو دیکھنے والی نے اپنی انگلیاں کٹوا دی، کاش میرے محبوب کو دیکھتی تو اپنے گردنے کٹوا دیتی. میرے نبی کا حسن بڑا خوبصورت تھا. میرے بھائیو، اصل ذمہ داری کا احساس ہے. تو یعقوب علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں، بیٹے یوسف کی طرف تھوڑی سی نظر گئی کہ نماز صرف اللہ کے لیے ہے. ایاک نعبد وایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. نماز میں صفت احسان ہے کہ نماز اس طریقے پر پڑھو، ان تعبد اللہ کانک تراہ، کہ نماز اس طریقے پر پڑھو کہ تم نماز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. بڑی محنت کے بعد یہ نماز بنتی ہے، متقین کی نماز، صدیقین کی نماز، انبیاء کی نماز، کہ تم نماز میں اللہ کو دیکھتے ہو. ان تعبد اللہ کانک تراہ، اگر یہ کیفیت نہ بنے، فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، یہ کیفیت بناؤ کہ میرا اللہ مجھے نماز میں دیکھ رہا ہے اور میرے دل کے اندر کی حالات کو میرا اللہ جانتا ہے. میرے دل میں کیا کیفیت ہے؟ سات آدمی کل قیامت کے میدان میں اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے، وہ انسان بھی ہوگا، رجل قلبه معلق في المسجد اذا خرج منه حتى يعود اليه، وہ انسان جس کا دل خدا کے گھر میں اٹکا ہوا ہو، جو مسجد سے نکلے، تجارت میں ہو دل مسجد میں اٹکا ہوا ہے، کھیتی میں ہو دل مسجد میں اٹکا ہوا ہے، بزنس کرتا ہو دل مسجد میں اٹکا ہوا ہے، جب تک مسجد میں نہ لوٹے اس کو سکون نہ ملے، ایسا انسان کل قیامت کے میدان میں اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہو. ہر نماز اور محنت ہونے کی وجہ سے نماز میں آپ کی دکان کو سوچتا ہے، نماز میں کاروبار کو سوچتا ہے. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاه واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. ابن کثیر میں لکھا ہے، انبیاء علیہ السلام کے واقعات کو بیان کرنے کے بعد دنیا میں ایسے ناخلق پیدا ہوئے، فخلف من بعدهم، ایسے انسان پیدا ہوئے نالائق جنہوں نے نماز کو بگاڑ لیا، اضاع الصلاه، نماز کو ضائع کر دیا، نماز کو بگاڑ دیا، اور نماز میں اپنی خواہشات کی اتباع کی. اللہ عن قریب ان کو جہنم میں ڈالے گا. غیب جہنم کا ایک شعبہ ہے جس سے جہنم روزہ 1000 مرتبہ پناہ مانگتی ہے. ایک تو نماز کے چھوڑنے پر حالات آتے ہیں اور ایک حالات نماز کے بگاڑنے پر آتے ہیں. ابن عمر فرماتے ہیں کہ جو نماز انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب نہ کرے، وہ نماز انسان کو اللہ سے دور کر لیتی ہے، اور جو نماز انسان کو منکرات سے نہ روکے، اور جو نماز انسان کو گناہوں سے نہ روکے، وہ نماز انسان کو اللہ سے قرب کے بجائے اللہ سے دوری پیدا کرتی ہے. ابن عمر کا قتادہ کا قول ہے. یعقوب علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں، یوسف علیہ السلام کی طرف دیکھا، بیٹا حسین تھا، باپ میں نبی بننے والا تھا. اللہ نے کہا اچھا نماز تو میرے لیے ہے، تو نماز میں بیٹے یوسف کو دیکھا. یاد رکھنا، جس آنکھ سے تو نے دیکھا ہے میں تیری آنکھ کو نابینا کر دوں گا، اور تو نے جس دل میں اپنے بیٹے کی اللہ کے علاوہ بیٹے کی جگہ دی ہے نا، میں تیرے بیٹے کو تجھ سے جدا کر دوں گا. سورہ یوسف پڑھو، قرآن کی عظمت اللہ نے بیان کی ہے.
انبیاء علیہ السلام کے واقعات ہدایت ہیں. یعقوب علیہ السلام کو اللہ نے جو بھی واقعہ بنا ہو، یوسف علیہ السلام کو یعقوب علیہ السلام سے جدا کر دیا، یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے کی فراق میں روتے روتے نابینا ہو چکے تھے. وَبِيَزَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ، ان کی آنکھیں سفید ہو چکی تھی اپنے بیٹے کی فراق میں. وجہ ابن کثیر لکھا یہ بنی، اللہ بڑوں کی تربیت بڑی کرتا ہے، انبیاء علیہ السلام کی اللہ تربیت کرتا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، مشرکین مکہ میرے نبی کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کے پاس حضرت بلال تھے، صہیب رومی تھے، سلمان فارسی تھے، واصلہ بن اسقہ تھے، عمر بن طبیبی تھے، زرار بن ازبر تھے، یہ غوربا حضرت بلال تھے، یہ صحابہ اللہ کے نبی کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. اور مکہ کے مشرکین کے سردار آئے اور یوں کہا، یہ محمد ہم تیری بات کو تو سنیں گے لیکن ان کو ہٹاؤ، ان کو ہٹاؤ، غریبوں کو ہماری شان کے خلاف ہے. تو آپ نے حضرت عمر کی طرف دیکھا، عمر تمہاری کیا رائے ہیں؟ حضرت عمر نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری بھی وہی رائے ہیں، یہ تو اپنے ہی ہیں، صہیب اپنے ساتھی ہیں، بلال اپنے ساتھی ہیں، واصلہ بن اسقہ اپنے ہیں، عمر بن طبیب اپنے ہیں، ان کو تھوڑا ایک طرف بٹھا دو، اگر یہ لوگ اس طریقے پر بھی دین کی بات سن لیتے تو سنا دو. اللہ کو پسند ہے، اللہ نے نبی کو نبی کی تربیت کی. وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ، اے نبی آپ ان لوگوں کو مت ہٹاؤ تمہارے پاس سے جو صبح شام اللہ کو یاد کرتے ہیں. دعوت کے کام میں طلب ہے کہ بے طلب کہ بے طلب قبول نہیں ہوتا. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، یہ میرے نبی کو کہا ہے، تو دنیا میں زندگی چاہتا ہے. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِهِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلَ. عجیب انداز قرآن میں خدا کے نافرمانوں کی تذکیریں گرے ہیں، نبی ایمان والوں کی قدر کر جو تیرے پاس تڑپ سے آتے ہیں. اللہ تبارک وتعالیٰ انبیاء علیہ السلام کی تربیت کرتا ہے، جو ہمارا پورا کام مشورے کے تابع ہے کہ ہاں یہاں منمانی نہیں چلتی، یہاں تو نفسانیت کچلتی ہے. کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کام لگنے کے بعد کہ میں تو مظلوم ہوں، تب بھی کام سے نہ ہٹے، یہ تو تربیت ہے. اللہ تبارک وتعالیٰ اپنے بندوں کی تربیت حالات سے کرتا ہے. انما العطايا على وطن البنايا، حضرت مولانا صاحب فرماتے تھے، بدایت الدعوہ المکارہ ونہایتہ النجاۃ، کہ دعوت کی ابتدا ناگواریوں سے ہوگی اور دعوت کی انتہا کامیابیوں سے ہوگی، اور دعوت کا پہلا وقفہ وقفہ تربیت ہے، اور تربیت میں استقبال نہیں ہوتا، تربیت میں مجاہدہ ہوتا ہے. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا، ہمارے یہاں بشاشت نہیں ہے. ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یاتکم، کیا تم یہ گمان کرتے ہو بغیر قربانی دی ہوئے بغیر مجاہدہ کے جنت میں داخل ہو جاؤں گے؟ نہیں نہیں، مثل الذین من قبلہم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. صحابہ کو انبیاء علیہ السلام کو جھنجھوڑا گیا، ان کو تکلیفوں میں ڈارا گیا، ان کی کیتوں ان کے سروں سے چیرا گیا، ذکر علیہ السلام کو درمیان سے ان کو شہید کر دیا گیا، وزلزلوا ان کو جھنجھوڑا گیا. زلزلہ زمین کے اندر آتا ہے، پھر اوپر کی زمینیں پھٹتی ہیں. اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ السلام کو اندر سے اللہ نے امتحان میں ڈالا ہے، یہاں تک کہ نبی پکارو تو اللہ تیری مدد کب آئے گی. حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ، نبی پکارو کہ ایمان والے پکارو کہ اللہ تیری مدد کب آئے گی. حالانکہ نبی تو کام میں مستقیم ہوتا ہے، نبی تو کام میں استقامت والا ہوتا ہے. دعوت کا کام منمانی کا کام نہیں ہے، اپنے آپ کو مشورے کے تابع کرو. انما العطايا على مدار البلايا، کہ ساری کے ساری خوشیاں ناگواریوں پر سوار ہو کر آتی ہیں. پہلے ناگواریاں ہوگی، ایک سرما سرما وہ ایک پتھر ہوتا ہے، یہ پتھر کی پسائی ہوتی ہے، پسائی پسائی کے بعد سرما وہ پتھر قیمتی بن جاتا ہے. یہ آنکھ کسی چیز کو قبول نہیں کرتی، آنکھ میں اگر ایک تینکا ڈال دو آنکھ سے پانی نکل جائے گا. آنکھ سرمے کو قبول کرتی ہے، یہ سرمے کو کیوں قبول کرتی ہے؟ یہ سرما پس کے بڑا ہے،
اس کی رگڑائی ہوئی ہے، اس کی رگڑائی ہوئی ہے، وہ پیسا گیا ہے، تب جا کر آنکھوں کے لیے زینت کا ذریعہ بنا ہے. ہمارے کام میں قربانی ہے، چارہ کیا نہیں ہے کہ مشورے کے تابع ہو کر کام کریں گے. اللہ ہماری تربیت کرے گا، اللہ ہمیں ترقی دے گا. اور اللہ اور حضرت علیہ السلام فرماتے تھے اگر تم بڑوں کے تابع ہو کر کام کرتے رہے، حضرت کا جملہ قسم کے ساتھ لکھا ہے، مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے. یہ بات میں حاجت الحا صاحب کے بیان میں پڑھی، اللہ پاک تم کو صفات قدسیہ تمہارے دلوں پر اللہ پاک انعام فرمائیں گے. جب ایک بار دل جاری ہو جاتا ہے اللہ کی اطاعت میں، پھر قلب پر اللہ کے انوارات شروع ہو جاتے ہیں. اس کے لیے مجاہدہ ہے. یعقوب علیہ السلام، تم نے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا، میں تمہارے بیٹے کو دھلا کروں گا، کہ میں نے اپنے دل کو دنیا سے بے رغب کر دیا. ایمان کی نشانی حادثہ، ایمان کی نشانی تمہاری کیا ہے؟ ایمان کی نشانی یہ ہے حضرت نفسی میں نے دنیا، کہ میرے دل کو میں نے دنیا سے بے رغب کر دیا ہے. حضرت اللہ صاحب فرماتے تھے کام کرنے والوں میں تین صفات پیدا ہو جائیں گے، مجمع ان کی طرح ویسے کھینچ کے آئے گا جیسے مقناطیس لوہے کی طرف کھینچ کے آتا ہے. مقناطیس، پہلی بات فرمائی کام کرنے والے ساتھیوں میں دنیا سے بے رغبتی پیدا ہو جائے، دین کے مٹنے کا درد آ جائے. ساری خوشیاں اچھی نہیں ہوتی، کچھ غم بھی اچھے ہوتے ہیں، اور وہ غم نبوت والا غم ہے. ابو طالب کے پاس سردار نے قریش پہنچے، کہ ابو طالب تو محمد کے چچا ہو صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے ہمارے درمیان پھوٹ ڈالی ہے، بھائی بھائی کا دشمن بن چکا ہے، اپنے بھتیجے کو سمجھاؤ. محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم مکہ کی گلیوں میں اللہ کی محبت میں اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی دعوت دے رہے تھے، واپس آئے ہیں. تو ابو طالب نے کہا میرے بھتیجے، ہمیشہ میں نے تیری ساری کی ساری باتیں باندھی ہے، بیٹا میری تھوڑی باتیں مان لے. تو ان کی اس قوم کی مجلسوں میں جا کر اللہ کی توحید کو بیان مت کر. وہ میرے پاس آئے تھے، ان کے بازاروں میں، ان کی مجلسوں میں، ان کے قبیلوں میں جا کر اللہ کی دین کی دعوت مت دے بیٹا. میرا مشورہ ہے محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھیں لال لال ہو گئی کہ چچا جان اب کیسی بات کرتے ہیں. اللہ کی قسم مجھے اللہ نے اسی کام کے لیے اللہ نے مجھے بھیجا ہے. واللہ بھی عمر تو میرے اللہ نے مجھے دعوت کی مبارک محنت کے لیے مبعوث کیا ہے. اللہ کی قسم میرے چچا، اگر آپ میرے داہنے ہاتھ پہ سورج دے دیوے اور میرے بائیں ہاتھ پہ چاند دے دیوے، تب بھی میں جس محنت کو لے کر دنیا میں آیا ہوں اس محنت کو میں چھوڑ نہیں سکتا. چچا جان، آپ نے لوگوں کی بات مانی، آپ نے میری بات نہیں مانی. یوں کر کے اپنا چہرہ پھیرا ہے اور اللہ کے نبی کی آنکھیں ڈبڈبا گئی کہ یا اللہ تو میری مدد فرما دے. پھر فرمایا میں تو دعوت کا کام کرتا رہوں گا، اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی دعوت دیتا رہوں گا، یہاں تک کہ دنیا میں دین غالب ہو جائے اور اسلام کا جھنڈا پورے عالم میں لہرامے، یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قربانی دیتے دیتے اللہ کی بارگاہ میں شہید ہو جائے. یہ سب سے پہلے دعوت کی عظمت دلوں میں اتار دی. حضرت علیہ السلام فرماتے تھے یہ تو قرن اول کا ہیرا ہے، یہ تو قرن اول کا ہیرا ہے، قرن اول کا ہیرا. یہ فرماتے دعوت کا کام تو تسخیر عالم کا نسخہ ہے. ہمیں جو نماز ملی، ہمیں جو نماز ملی وہ امام والی نماز ملی ہے، باقی امتیوں کو مقتدی والی نماز ملی ہے. اور مقتدی والی نماز کی وہ طاقت تھی اللہ نے جس کے ذریعے دنیا کے باطل کو توڑا ہے. ہم میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی نماز امامت والی نماز ہے. اگر وہ کلمہ اور وہ محنت ہمارے دلوں کی گہرائی میں اتر گئی، اللہ پاک ہمارے دل کو قیمتی بنا دے گا اور اللہ دنیا کے باطل کو ایسے توڑے گا جیسے ہم انڈے کے چھلکے کو توڑتے ہیں. دعوت کے کام کرنے والے حق کی محنت پر آ جائے، یہ کام حق ہے، اس میں شک لانا ایمان سے خارج ہونے کی نشانی ہے. دعوت کا کام حق ہے. ہمارے بڑے حضرت علیہ السلام ایک ایک اصول بنانے میں منومن آنسو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گرائے ہیں، اور اللہ نے ہمارے بزرگوں پر دعوت کے اصول الہام فرمائے ہیں. ہمارے کام کا نہج مضبوط ہو، کہ نہج کے مطابق کام ہوگا، اللہ تربیت کرے گا، اللہ مجمع کو ہدایت دے گا. سب سے بڑی بنیادی بات کہ دل دنیا سے بے رغبت ہو جائے. اصل بنانا ہے، دل کو بنانا ہے. میرے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم نے اپنی محنت کا میدان صحابہ کرام کے دل کو بنایا. جب دل بدل جاتے ہیں تو چہرے بھی بدل جاتے ہیں. دل میں اللہ کی یقین کو اتارنا، دل میں اللہ کے خوف کو اتارنا، دل میں اللہ کی محبت کو اتارنا، اور دل دنیا کی طرف نہ جائے.
مدینہ منورہ میں ایک صحابی نے ایک انسان کو دیکھا کہ اپاہج چل رہا ہے, پیر سے لنگڑا. پوچھا بھائی تو پیر سے لنگڑا کیوں چل رہا ہے؟ مراسد ابن ابی داؤد میں روایت ہے کہ تو پیر سے لنگڑا کیوں چل رہا ہے؟ تو کہا ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم نماز کی حالت میں نماز پڑھ رہے تھے, میں اپنی گدی پر سے وہاں سے نکلا تو میرے آقا کو اتنا غصہ آیا, آپ نے فرمایا قطع علینا صلاتنا قطع اللہ اثرہ, اللہ اس نے میری نماز کو خراب کیا, وہ میرے دل کو نماز سے ہٹا دیا, اللہ اس کے پیر کو ختم کر دے. فوراً جیسے میرے نبی کی دو زبان کا جملہ نکلا, میں گدی پر اترنے کے پہلے بھی اپاہج بن چکا تھا کہ میرے دل کو دنیا سے ہٹا دیا, میرے دل کو اللہ کی محبت سے ہٹا دیا کہ دل تو اللہ کے لیے ہے. یبن آدم قلبک لی فلا تدخل فی حب غیری, اے ابن آدم تیرا دل تو میرے لیے ہے, میرے علاوہ کسی اور کی محبت دل میں داخل مت کر. یقین ہو تو میرا ہو, خوف ہو تو میرا ہو, توکل ہو تو میرا ہو. ولسانک لی فلا تذکر بھی احدا غیری, یہ زبان میرے لیے ہے, میرے علاوہ زبان سے کسی کی بڑائی اور کسی کی تعریف مت کر. دل بھی اللہ کے لیے ہے, زبان بھی اللہ کے لیے ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم عصر کی نماز پڑھا رہے ہیں, ترمذی شریف کی روایت ہے عصر کی نماز پڑھا رہے ہیں, اور وہاں سے ایک انسان گزرا, وہاں سے کتا گزرا نمازیوں کے آگے سے. میرے نبی نے فرمایا نمازی کے آگے سے گزرنا اتنا بڑا گناہ ہے کہ اگر گزرنے والے کو, ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ گزرنے والے کو پتا چلے نا کہ اتنا بڑا اللہ کی پکڑ کا ذریعہ ہے, 40 سال تک وہاں کھڑا رہے لیکن نمازی کے آگے سے نہ گزرے کہ گزرنے والا اس کے دل کو اللہ سے ہٹا دیتا ہے. کہ نماز تو اللہ کے لیے ہے, کہ میرے نبی اثر کی نماز پڑھا رہے ہیں اور صحابہ کی نماز پیچھے نماز پڑھ رہی ہیں, مسلم بن رضا کی روایت ہے, اور آگے سے ایک کتا گزرا تو ایک صحابی نے نماز میں دل سے کہہ دیا یہ اللہ تو اس کو روک دے, وہی کتا مر گیا. نماز کے بعد میرے نبی نے فرمایا کون تھا جس نے نماز میں یہ بات فرمائی؟ تو صحابی نے کہا یا رسول اللہ میں نے کہا تھا دل سے کہ اللہ کو کتے کو روک دے, تو میرے نبی نے فرمایا اگر تو پوری کتے کی ریوڑ کے بارے میں اگر تو یہ دعا کرتا اللہ پورے کتوں کی نسل کو برباد کر لیتا. کہ اس نے نمازی کا دل خدا سے ہٹایا ہے. دل میں اللہ کی محبت ہو, دل میں اللہ کا تعلق ہو, نماز کو مضبوط بنانے کی ضرورت ہے کہ نماز اللہ کے لیے ہو. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساؤون الذین هم یراؤون, بڑی بربادی ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے جو نمازوں کو جلدی جلدی پڑھتے ہیں, بے وقت پڑھتے ہیں اور نماز لوگوں کو بتانے کے لیے پڑھتے ہیں. ایمان بنے گا تو اعمال بنیں گے, اور اعمال بنیں گے تو اخلاق بنیں گے, اور اخلاق بنیں گے تو معاشرہ بنے گا. اللہ نے معاشرے کا تعلق ایمان سے رکھا ہے. سب سے پہلی بنیادی چیز اندر کا یقین ہے, کہ محنت کر کے دلوں کے یقین کو بنانا. حضرت علیہ رضی اللہ تعالیٰ نماز پڑھ رہے ہیں اپنے بعد میں, وہ نماز فرض نہیں ہو سکتی, صحابہ فرض گھر پر نہیں پڑھتے تھے, وہ نماز نفل ہو سکتی ہے. صالحین اس کی تشریح کی ہے, وہ نفل نماز تھی. نماز پڑھ رہے بعد میں کبھی کبھی گھروں میں بھی نفلیں پڑھا کرو تاکہ گھروں میں اللہ کا نور آوے. میرے نبی نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان مت بنایا کرو, اس کا مطلب یہ ہے کہ گھروں میں نفلیں پڑھا کرو. نفل تو گھر کے لیے ہے, کہ تم گھر میں نماز پڑھو گے تم کو دیکھ کر تمہارے بچے نماز پڑھیں گے. میرے آقا لمبی لمبی نماز اپنے گھر میں, مسجد نبوی کا دروازہ میرے نبی کے گھر سے قریب تھا, تب یہ آپ لمبی لمبی نفلیں گھروں میں پڑھتے تھے. گھر کے ماحول کو بنانے کے لیے مرد کا زندگی میں دین پر آنا ضروری ہے. ایک چڑیا آ گئی باغ میں, گنجان باغ تھا, اب چڑیا اوپر جا رہی ہے نیچے آ رہی ہے, اوپر 3 مرتبہ چڑیا نے ایسا کیا, ان کا دماغ ان کی آنکھیں چڑیا کی طرف چلی گئی اور دل چڑیا کی طرف چلا گیا. نماز میں کتنی رکعت بھول گئے, ہم تو روزانہ بھول جاتے ہیں. میرے نبی نے فرمایا قیامت کے پہلے پوری مسجد کچرا میں بھری ہوئی ہوگی, لیکن ایک انسان خوشو خوشی سے نماز پڑھنے والا آپ کو نہیں ملے گا. یہ آپ نے علامت قیامت بیان کیا کہ پوری مسجد میں ایک خوشو خوشی کے ساتھ نماز پڑھنے والا آپ کو نہیں ملے گا. ابو طلحہ کی نماز جب پوری ہوئی حضور کی خدمت میں یا رسول روتے روتے اللہ کے نبی چڑیا نے اور باغ نے میرے دل کو اللہ سے غافل کر دیا, میں پورا کا پورا وقت اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا ہوں.
کبھی دکان نے ہمارے دل کو خدا کی سے روکا ہے کبھی دکان کو سجدہ کیا؟ بلکہ نماز میں کاروبار کا حساب ہوتا ہے اور اتنے نماز جلدی پڑھتا ہے کہ دوسرے کو چھوڑو، کیونکہ نماز میں اور بھی کاریگر ہے، اس کو وہاں پڑھنی ہے، اس کو یہاں پڑھنی ہے، جلدی جلدی نماز پڑھ کے دکان پر جائے گا، تیرے دکان میں برکت کہاں آئے گی؟ اللہ نے برکت کا تعلق تو ایمان اور تقوی کے ساتھ رکھا ہے۔ نبی جی اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کیجئے، خود بھی نماز پر جمیے۔ لا نسألک رزقا، ہم آپ سے روزی کا سوال نہیں کرتے، نحن نرزقک بالعاقبۃ للتقوی، روزی تو ہم آپ کو دیتے ہیں اور اچھا انجام اللہ سے ڈرنے والوں کا ہوگا۔ علماء فرماتے ہیں نماز کو رزق کے ساتھ بیان کیوں کیا؟ نماز الگ چیز ہے، رزق الگ چیز ہے۔ انسان اکثر نماز کو رزق کی وجہ سے ہی چھوڑتا ہے، نماز سبب تو ہوتا ہے لیکن دکان کا شٹر بند نہیں ہوتا، کہ روزی تو اللہ دیتا ہے، دکان کے چالو کرنے کو روزی نہیں ملتی۔ اللہ تعالیٰ نمازوں کے ٹائم پر دکانیں کھلی رکھتی ہیں۔ اللہ روح المعانی تفسیر میں لکھا ہے، روح المعانی میں لکھا ہے بغدادی نے، کہ نماز کے وقت دکان کے چالو ہونے پر اللہ رزق کے دروازے بند کر لیتا ہے۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، جب جمعہ کی نماز مکمل ہو جائے تو جمعہ کی نماز کے بعد فوراً کاروبار پر جاؤ، اللہ کے فضل کو تلاش کرو، اور جمعہ کے وقت بس دکانوں کو بند کر دو۔ ہم نے میرے بھائیو عبادت کو بھی خواہشات کے تابع بنا دیا اور دعوت کو بھی خواہشات کے تابع بنا دیا۔ ہماری خواہشات کچھ نہیں اور ہم اللہ کے حکم کے تابع ہو جائے، ہم حکم پر آوے خواہش پر نہ آوے۔ یہ تبلیغ کا خلاصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی زندگی کو بدلے۔ میرے بات اصل چیز ہے اندر کے دل میں ایمان کو لانا۔ دل فرمایا ایمان کی نشانی کیا ہے؟ کہ میں نے اپنے دل کو دنیا سے بے رغبت کر دیا ہے۔ اور ایمان کی دوسری نشانی بتائی، اسحرت لیالی و اسمعت نہاری، کہ میں دین کو پیاسا رہتا ہوں اور رات کو بیدار رہتا ہوں، اور میں اللہ کے عرش کو دیکھ رہا ہوں، ہی نہیں یوجا بھی، کہ اللہ کے عرش دنیا میں بیٹھے بیٹھے اللہ کے عرش کو دیکھ رہے ہیں، کہ اللہ کے عرش کو ادھر لایا جا رہا ہے۔ وأهل الجنة يتسابرون فيها، میں جنت والوں کی آپس کی ملاقات کو دیکھ رہا ہوں، اور میں جہنمیوں کی چیخو پکار کو یہاں بیٹھا بیٹھا سن رہا ہوں۔ جب یہ بات میرے نبی کے سامنے فرمائی تو آپ نے کہا حارثہ مومن نبر قلبہ، حارثہ ایسے مومن ہیں کہ جن کے دل کو اللہ نے ایمان کے نور سے منور کر دیا ہے۔ پھر آپ نے کہا فلزم، ایک میں ہے فلسقیم، اسی ایمان کے ساتھ جمے رہنا۔ ایمان تو محنت سے مضبوط بنتا ہے، اسے میرے نبی نے فرمایا جس طرح کپڑا پرانا ہو جاتا ہے اس طریقے پر ایمان بھی پرانا ہو جاتا ہے۔ کپڑا پرانا ہو جاتا ہے، ایمان پرانا ہو جاتا ہے، تو کیا کرنے کا؟ کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایمان مانگو، بس اللہ ایمان فی قلوبکم، اللہ سے دعا کرو اللہ پاک ہمارے دلوں میں ایمان کو مضبوط کرے۔ کہ صحابہ کرام ہنستے تھے، کہ صحابہ کرام تو ہنستے تھے لیکن صحابہ کا ایمان ہنسنے کے وقت پہاڑوں سے زیادہ مضبوط ہوتا تھا۔ پھر میرے نبی نے بتایا ایمان کی علامت تقویٰ ہے۔ ایمان کی علامت کیا؟ کہ ایمان کی علامت تقویٰ ہے، اور متقی کو حرام ہضم نہیں ہوتا، کہ جو متقی ہوگا حرام کا لقمہ اس کے دل میں نہیں جائے گا، اس کا پیٹ حرام کے لقمے کو قبول نہیں کرے گا۔ حضرت بھائی جیسا فرماتے تھے لقمہ سمندر ہے، خیالات موتی ہے، جیسا لقمہ ہوگا ویسے خیالات بنیں گے۔ لقمہ حلال کا ہے تو آنکھوں کا دیکھنا صحیح ہوگا، لقمہ حلال کا ہے تو کانوں کا سننا صحیح ہوگا، لقمہ حلال کا ہے انسان کا پورا وجود اللہ کی فرما برداری میں چلے گا۔ یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، یہ انبیاء علیہ السلام کی جماعت، پاکیزہ روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ اور علماء تفسیر فرماتے ہیں کہ نیک عمل کی توفیق پاکیزہ لقموں سے ہوگی۔ اگر لقمہ حلال کا ہوگا، لقمہ طیب ہوگا، طیب تو حلال کے اوپر کی چیز ہے، اگر لقمہ حلال کا ہوگا تو زندگی برکت والی بنے گی، دعائیں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی۔ جس کے منہ میں ایک حرام کا لقمہ ہو گیا، پکی حدیث ہے لم تقبل، اللہ پاک 40 دن اس آدمی کی نماز کو قبول نہیں کرتا۔ ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاکیزہ ہے، اللہ پاکیزہ روزی کو قبول کرتا ہے۔ اللہ نے ایمان والوں کو حکم دیا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، ایمان والوں ہم نے تم کو جو رزق دیا ہے اس میں سے کھاؤ۔ رزق کون دیتا ہے؟
تیمری شریف کی روایت ہے کہ مدینہ منورہ میں دو بھائی تھے، ایک بھائی بڑا بزنس کرتا تھا اور ایک بھائی 24 گھنٹے مسجد میں اللہ کے نبی کی مجلس میں رزق اللہ دیتا ہے۔ تو بڑے بھائی نے شکایت کیا رسول اللہ، جلد ثانی کی روایت ہے کہ میں 24 گھنٹے کاروبار کرتا ہوں، میرا بھائی بیٹھا بیٹھا کھاتا ہے پیتا ہے مسجد میں پڑا رہتا ہے، تو میرے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم اس بھائی کی بات کو سننے کے بعد میرے نبی کا چہرہ لال ہو گیا اور فرمایا لعلک ترزق بہ، ہو سکتا ہے تجھ کو اسی کی برکت سے روزی ملتی ہو۔ پھر میرے نبی نے فرمایا انما تنصرون وترزقون بضعفائکم، تمہارے گھر کے کمزور فرد کی بنیاد پر تم کو اللہ روزی دیتا ہے اور تمہاری مدد کرتا ہے۔ یہ نبی کی نظر ہے، ہم الگ دیکھتے ہیں کہ جو کماتا ہے تو ہم کھاتے ہیں، نبی کہتے ہیں اس کی برکت سے تو کھاتا ہے۔ ایمان والو، ہم نے تم کو جو رزق دیا ہے اس میں سے پاکیزہ روزی کھاؤ۔ پھر میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم مثال فرمائی، ایک انسان لمبے لمبے سفر کرتا ہے اور دیکھو مسافر کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے۔ اللہ کے راستے کے سفر ہو، حج کے ہو، جماعت کے ہو، اور کتنے بھی دینی تقاضے پہ ہو یا دنیا کے تقاضے پہ ہو، اور سفر میں جا کر اللہ سے کہتا ہے یمد یدہ الی السماء، اللہ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر یوں کہتا ہے اللہ میرے گھر کے حالات کیسے ہیں، میرے گھر کے حالات کیسے ہیں۔ جس ماں باپ گھر میں جوان لڑکی ہو اور ماں باپ کی موجودگی میں جوان لڑکی کا رشتہ نہ آتا ہو، اس سے بڑی تکلیف کیا ہوتی ہے؟ علماء نے لکھا ہے کہ جوان لڑکیوں کا رشتہ نہ آنا باپ کے گناہوں کا اثر ہوتا ہے۔ جب تم میرے فرما بردار بندے بنتے ہو تو میں راضی ہو جاتا ہوں، فردی تو بارک تو، جب میں راضی ہوتا ہوں تو برکتیں اتارتا ہوں، بلے سبھی برکت انتہایا، اور میری برکت کی کوئی انتہا نہیں ہوتی۔ لیکن تم نافرمان بندے بن جاتے ہو، تمہاری راتوں کی خلوت گندی ہو جاتی ہے، صبح میں اڑ کر دین کا کام کرتے ہو اور خلوت تمہاری ناپاک ہوتی ہے، تو میرا غصہ وجود میں آتا ہے، فغضب تو لعنت، جب میرا غصہ وجود میں آتا ہے میں لعنت برساتا ہوں، وَإِلَّا لَعْنَتَ لَتَبْلُغُ مِنِّي سَبْعَ مِنَ الْبُلْدِ، اور میری لعنت تمہاری سات پشتوں تک چلی جاتی ہے۔ نیکی کے اثرات ہیں، گناہ کے اثرات ہیں۔ اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے اگر روزی میں برکت چاہیے نا زندگی میں دو باتیں پیدا کر لو، ایمان اور تقوی بنا لو۔ ایمان دعوت سے بنے گا اور تقوی دین کی محنت سے بنے گا۔ تقوی زندگی احتیاط سے گزارنا، حرام لقموں سے بچانا، خلوتوں میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا، ایمان اللہ کی ذات پر یقین ہو۔ اگر یہ بچنے والے ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض، ہم آسمان و زمین سے برکتوں کے دہانے کھول دیں گے۔ لمبے لمبے سفر کا دیا اللہ میرے گھر کے حالات کو دیکھ، تو اللہ اور کتنا اس کا چہرہ مٹی والا ہو چکا ہے، پورے سفر میں کپڑے میلے ہیں، ہاتھوں کو اٹھا رہا ہے، تو آسمان سے آواز آتی ہے میرے بندے مطعمک حرام، تیرا کھانا بھی تو حرام کا ہے، تیرا لباس بھی تو حرام کا ہے، تیرے کپڑے بھی تو حرام کے ہیں، فانا استجابت، تیری دعا میری بارگاہ میں کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ ایمان کی علامت تقویٰ ہے، اور منتقی کو حرام کبھی ہضم نہیں ہوگا۔ صدیق اکبر ایک طہارت والا لقمہ پیٹ میں چلا گیا ہے، پتا چلا اور بھوک کی حالت میں لقمہ گیا تھا، اور بھوک کی حالت کا لقمہ اندر کی اوج میں جاتا پتا نہیں چلتا، پانی کو پیتے رہے پیتے رہے لقمے کو نکالنے کے لیے۔ کسی نے کہا ابوبکر اتنی تکلیف کیوں اٹھاتے ہو؟ فرمایا اگر لقمہ نکالتے نکالتے میری جان چلی جاتی میں اپنی جان کو اللہ کی بارگاہ میں دیتا، لیکن حرام کا لقمہ میرے اپنے پیٹ میں نہ رکھتا۔ پھر فرمایا کہ جو بدن کا جز حرام لقمہ سے رہے، میرے نبی نے فرمایا النار اولابی، اس کے لیے جہنم زیادہ مستحق ہے۔ اس سے میرے بھائیو، یہ زندگی میں ایمانی صفات کو پیدا کرنے کے لیے اللہ کے دین کی محنت ہے۔ اللہ کے راستے میں لکھ کر لوگوں نے اپنی گواہیوں کو حلال کیا ہے، اور اپنی 20 سالوں کی بابر ہمارے ابراہیم صاحب کہ افریقہ کی جماعت ہمارے پاس آئی اور اپنی 20 سالوں کی زکات انہوں نے ادا کی ہے۔ لوگوں نے اپنی زندگی کی نمازوں کو دوبارہ انہوں نے قضا کر کے پڑھی ہے۔ یہ کام اللہ نے دیا ہے، اس کام کو زندگی کا مقصد بنا لو میرے بھائیو، اللہ تمہیں اٹھائے گا، تمہاری نسلوں کو چمکائے گا۔ میرے نبی نے فرمایا جب تم اللہ کے راستے میں نکلو گے، گھر پر تمہاری بچی روئے گی، گھر پر تمہاری جوان بھی روئے گی، میری اور آپ کی قربانی نہیں ہے،
قربانی ہم سے زیادہ ہماری مستورات کی ہے. تم لوگ اللہ کے راستے میں چلتے ہو, یہ بیوی گھر میں نرم نرم حالات آتے ہیں اور بچے جب بیمار ہوتے ہیں کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہوتا, وہ اللہ کے نام پر گھر میں صبر کرتی ہے. میرے نبی نے کہا یا طول عندي يوم القيامه نورهم مثل نورهم الانبياء, کل قیامت کے میدان اللہ تبارک و تعالی ہماری پیشانیوں پر قربانی کی بنیاد پر اللہ پاک انبیاء کا نور دلوائے گا. پر یہ کام چاراکیوں کا نہیں ہے, یہ کام تو قربانیوں کا ہے, اور یہ کام جان بچانے کا نہیں ہے, یہ کام تو جان کھپانے کا ہے. صحابہ نے راہ خدا میں اپنی لاش اللہ کے راستے میں چلائی ہے, کب تک کاروبار کو چمکاتے رہوں گے اور کب تک دکانوں کو چمکاتے رہوں گے؟ گھر گھر کی ملاقاتیں کرو پتے واڑی میں جا کر اور اپنے علاقوں میں جا کر. اللہ کی قسم آپ کو پتا ہوگا کتنوں کو صحیح کلمہ یاد نہیں ہے اور کتنوں کی زندگی میں نماز کا پتا نہیں ہے, ان کو آخرت کی فکر نہیں ہے, 24 گھنٹے مزدوری کرتے ہیں, اللہ اور اللہ کے نبی کا پتا نہیں ہے. گھر گھر کی ملاقاتوں میں جاؤں گے, ان کے پاس اگر اللہ کی بڑائی کو بولیں گے, لوگ پیاسے ہیں, لوگ بھوکے ہیں, ایک بھوکے انسان کو روٹی چاہیے, اس کی بھوک ختم ہو جاتی ہے. اندر کی روحانیت کو بنانے کے لیے اس کو اللہ کی بڑائی کے بول چاہیے. اللہ کی بڑائی کے بول بولو, اللہ کی طاقت کے بول بولو. میرے آقا صحابہ کے پیچھے, امت کے پیچھے برداشت کرتے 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 آپ کا بدن مبارک بالکل عجیب ہو چکا تھا. روایت سمر ترمذی کی روایت ہے, تسین البادی خشک مسکیزے کی طرح, کھجور کا خشک مسکیزہ ہوتا ہے, ایسا میرے نبی کا بدن مبارک موت کے پہلے پہلے ہو چکا, دنیا سے پیدا فرمانے کے پہلے ہو چکا تھا. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, اللہ کے نبی تیرے آنسو ہمیں دیکھے نہیں جاتے, نبی تیرا کڑپنا ہمیں دیکھا نہیں جاتا, کہیں تو پچھتا پچھتا کر اپنی جان کو ہلاکت میں ڈال دے. وَلَقَدْ نَعْلَمْ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ, نبی ہم جانتے ہیں تیرا سینہ تنگ ہو رہا ہے, تنگ ہو رہا ہے ان کی گالیوں کی وجہ سے. میرے نبی کو اللہ نے کتنی بار قرآن میں تسلی دی ہے, کتنا بڑا مجمع اگر قربانی پر آ جائے اللہ تعالیٰ قیامت کے میدان میں اللہ ہم سے راضی ہوگا. میرے نبی حوض کوثر پر ہماری ملاقات کریں گے, میرے بندے تو بہت تھک کر آیا ہے, بڑی قربانی دے کر آیا ہے, تیری قربانی اللہ کی بارگاہ میں ضائع نہیں ہوئی, تو مشورے کا تابع ہو کر اپنی جان کو اللہ کے راستے میں لگائی ہے, اللہ خوش ہوگا. میرے آقا صلی اللہ تبارک علیہ کی وسلم راضی ہوں گے. مرا صاحب پالن پوری فرماتے تھے, اے لوگوں تم اللہ کے راستے میں نکل جاؤ, اللہ تمہاری نسلوں میں رزق کے دروازے کھولے گا اور اللہ ہدایت کے دروازے کھولے گا. اسے میرے والا ہماری ذمہ داری ہے, یہ پورا مجمع بیٹھا ہوا ہے. الحمدللہ ابھی فروری میں ہمارے حلقے کی سرکیز کی 15 جماعتیں صرف فروری میں چلے کی جا رہی ہیں, بیروچن نگر کو چھوڑ کے بڑی قربانی اللہ لے رہا ہے. جانے والے جا رہے ہیں, ان کے گھروں کے حالات کیسے بھی ہو, رکشہ چلانے والے, فیری کرنے والے, مزدوری کرنے والے اللہ کے راستے میں 4 4 مہینوں میں جا رہے ہیں. آپ سے گزارش ہے ماشاء اللہ کہ مجمع تھوڑی دیر بیٹھا رہے اور اللہ کے راستے میں 4 4 مہینوں میں نام لکھا ہوئے, اللہ تعالیٰ آپ کو قبول کرے گا اور اللہ پاک آپ کی نسلوں کو بھی آباد کرے گا اور اللہ پاک آپ سے دنیا میں بڑے کام دے گا. اب ساتھی بھائی بتاؤ ماشاء اللہ کون کون تیار کرنے کی ارادہ ظاہر کرو.